ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ہمارے شاہ صاحب ہمارے سلوک کو منور فرما رہے تھے اور بتا رہے تھے اللہ اللہ کہ اگر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ حضور کی اہل بیت پاک اگر ان کا دامن ہاتھ سے نکل گیا تو پھر کچھ نہیں بچے گا اور یہ حقیقت ہے اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمانوں کو محفوظ فرمائے ایسے دنیا کے ایمان برباد کر دینے والے کتوں سے اپنے بلا تاخیر دعوت نعت دینے لگا ہوں جناب محمد راہی لختر القادری صاحب سے کہ وہ آئیں اور خصوصی انداز میں گلہائے عقیدت پیش کریں. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, تاجدار ختم نبوت. اب تو لبیک کا نعرہ ہو جانا چاہیے. لبیک یا رسول اللہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. تمام حاضرین محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ اس محفل کا انعقاد جو کیا گیا وہ حضور خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا عرس مبارک اور محمد واصف شہید ان کے لیے بھی اس کا سال ثواب اور صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بھی عرس مبارک ہے. تو اس کے حوالے سے انعقاد کیا اللہ تعالیٰ سے لوگوں کے ہمارے آنا بیٹھنا پڑھنا سننا سب اس بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور جو بیمار ہیں انہیں اللہ تعالیٰ شفا کو بھی عطا فرمائے. اس محفل کے صدقے اللہ تعالیٰ میرے والد محترم کی بھی صاحب بخشش مخشوف فرمائے. آئیے درود پاک نظارہ پیش کرتے ہیں, کل اب خاموش رہے مل کے پڑھیے گا. صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. کب کرو سوا میرے اعمال مجھے کر قسمت کے ملا تجھے سخطا پوش مجھے یا رسول اللہ. میری قسمت کے ملا تجھے سخطا پوش مجھے بوئے گل مانگنے آئے میرے ہونٹوں بوے گل مانگ آئے میرے ہونٹوں سے مہکے چومنے کو جو مل جائے تیرے پاپوش مجھے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ, وسلم علیک یا حبیب اللہ. لبیک یا رسول اللہ,
آئیے کلام کے چند اشعار پیش کرتا ہوں مختصر انداز میں. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا. مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا. حق تو میرا بھی ہے حق تو میرا بھی ہے رہے مت کا تقاضا کرنا. حق تو میرا نے والے دیکھو کہنے والے بہت ہی خوبصورت انداز میں جناب محمد راحیل اختر القادری صاحب اکالی صلاۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں گلہائے کی پیش فرما رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرمائے.